بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز سے میں ہوں صبا منیر۔ ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کریں ساھیوال سے، جہاں ہمارے نمائندہ خصوصی شاہ زیب جتوئی کے مطابق گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور سے سٹی پریس کلب رجسٹرڈ ساھیوال کے وفد کی ملاقات۔ تفصیلات کے مطابق سٹی پریس کلب رجسٹرڈ ساھیوال کے وفد نے گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور سے سرکٹ ہاؤس ساھیوال میں اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں گورنر پنجاب نے سٹی پریس کلب کے صحافیوں کی محنت اور مثبت رپورٹنگ کو سراہا۔ گورنر پنجاب کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اسپیشل ایجوکیشنل سینٹرز اسپیشل بچوں کی تعلیم و تربیت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ سٹی پریس کلب کی جانب سے صحافیوں اور جرنلزم کے متعلق ڈی سی ساھیوال کے منفی ریمارکس اور دھمکیوں کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی، جس پر گورنر پنجاب نے معاملے کی سنگینی کے پیش نظر دو رکنی کمیٹی تشکیل دے دی، جو کہ مختلف پہلوؤں کا جائزہ لینے کے بعد معاملے کو حل کروانے میں اپنا کردار ادا کرے گی۔ مزید پران ڈی ایچ کیو ٹیچنگ ہسپتال کے وسائل سے گورنر پنجاب کو آگاہ کیا گیا اور ہسپتال کے سرپرائز وزٹ کی درخواست کی گئی۔ ملاقات میں چیئر پرسن کلب عرفان بشیر چوہدری، صدر پریس کلب حاجی وقار یعقوب اور ممبر شاہ زیب جتوئی سمیت سٹی پریس کلب رجسٹرڈ ساھیوال کے عہدیداران اور ممبران کی کثیر تعداد نے شرکت کی، شیلڈ اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز۔